رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی مسلمان کی مصیبت پر خوشی ظاہر مت کرو، اللہ تعالیٰ اس پر تو رحم کریں گے اور تم کو اسی مصیبت میں پھنسا دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی خوشی ماں باپ کی خوشی میں ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں ہے۔